تلاوت قرآن مجید کی آیات بینات پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں جناب قاری محمد سعید صاحب، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور قرآن مجید فرقان حمید کی آیات بینات سے اس محفل کا آغاز فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خلق الانسان من صلصال كالفخار، وخلق الجن من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منهما فبأي آلاء ربكما تكذبان، صدق الله العظيم۔ آئیے تسکین جان زار کی باتیں کریں، ہجر کی شب سید ابرار کی باتیں کریں، بلبلیں کرتی رہیں گل کی چمن کی گفتگو، ہم محمد کے لب و رخسار کی باتیں کریں۔ حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ قدس پناہ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب عبد الوہاب صاحب سیالکوٹ سے۔ درود پاک تمام یہاں پڑھنے، صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ شوق
عجز کے سانچے میں ڈھل عجز کے سانچے میں ڈھل کے آ یہ کوچہ حبیب ہے پلکوں سے چل کے آ یہ کوچہ حبیب ہے پلکوں سے چل کے آ یہ کوچہ حبیب ہے امت کے اولیاء بھی ادب سے ہیں دم مغت امت کے اولیاء بارگاہ سرور دی ہے سنبھل کے آ یہ بارگاہ سرور دی ہے سنبھل اور ماہ عرب کے آگے تیری بات کیا بنے ماہ عرب کے آگے تیری بات کیا تاب روپ نا ہر شب بدل کے آ اے مہتاب روپ نا ہر شب بدل اور سوز و تپش سگن میں گر چاہتا ہے تو سوز و تپش سگن